السلام علیکم ناظرین میں ظاہرہ عبدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں خوابوں کے حوالے سے کچھ تھوڑا سا پیش کروں گی شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب رب شرا ویسر صدری امری یسلی لقدتم مل لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد وعالی محمد کما صلیتا علی ابراہیم واہ علیہ ابراہیم آئین کا حمید و مجید اللّہ بارک اللہ محمدن آل محمد آل و لعل محمدن کمہ بارک تعلیٰ ابراہیمہ وعلیہ ابراہیم آئین کا حمید مجید میں چونکہ خواب کا وہ پیش کر رہی ہوں خوابوں کی پوسٹ تو میں نے یہ مسجد نبوی کی لگائی ہے تو اس قدر دیکھ کے اسے دل کی کیفیت ایسی ہو رہی ہے خوشی بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا وہ کیا ہے کہ گھر بیٹھے زیارت ہو رہی ہے لیکن بہرحال ایک تشنگی ہے میں جا نہیں سکی ہوں جو بھی سن رہا ہے میری پوسٹ دعا کرے کہ میں جا سکوں انشاءاللہ تعالی حاضری دے سکوں پروردگار مجھے حاضری کے لیے بلائے مکے اور مدینے آمین سما آمین الہی آمین اب میں شروع کرتی ہوں خوابوں کا علم سے خوابوں کے حوالے سے جو اہم معلومات ہمیں احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ام تاہرین کے حوالے سے جو معلوم ہوئی ہیں ان میں پہلی بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نزول وحی سے قبل چھ مہینے تک مسلسل سچے خواب آتے رہے اور اس کے بعد اللہ تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک تئیس برس تک وحی کا نزول فرمایا گویا متواتر سچے خوابوں کی مدت وہی کے مقابلے میں چھالیسوں حصہ تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارک ہے کہ خواب وہی کا چھالیسوں حصہ ہے اچھا میں سوچ رہی تھے چھالیسوں حصہ کیسے ہیں تو میں نے تیس برس کے وہ نکالے مہینے اور ان کو پھر چھ مہینے سے تقسیم کیا تو چھالیس آیا آپ بھی کر کے دیکھئے گا تئیس کو بارہ سے ضرب دیجئے گا پھر جو آئے اس کو چھ مہینے سے تقسیم کیجئے گا اہل علم نے تعبیر بیان کرنے والے کے لیے کچھ آداب مقرر کیے ہیں تعبیر دینے والا شخص متقی ہو اور اخلاح، اچھے اخلاق سے آراستہ ہو وہ خواب کو دور کسی کو بتائے ہوئے خواب کو صرف اپنی حد تک محدود رکھے کیونکہ خواب بھی ایک امانت ہے جو تعبیر دے تو اچھے الفاظ سے تعبیر دے اور تعبیر درست ہونے پر اللہ کا شکر ادا کرے جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ملکہ زبیدہ ایک بہت ہی زاہدہ خاتون تھیں ان کا نام تو زبیدہ تھا لیکن حقیقت میں وہ عابدہ بھی تھی زاہدہ بھی تھی ایک دفعہ انہوں نے خواب دیکھا ایسا خواب دیکھا کہ جو بظاہر اچھا نہیں تھا اور انہوں نے اپنی ایک خاص خاتون کو بھیجا جو زمانے میں خواب کے تعبیر بتاتے تھے اور ان سے کہا کہ یعنی جو قاسد خاتون تھی ان سے کہا کہ یہ نہیں بتانا کہ یہ خواب میں نے دیکھا ہے بلکہ تم یہ خواب اپنے آپ سے منصوب کرنا میں نے یہ اچھا خواب نہیں دیکھا ہے اب خادمہ گئی اور انہوں نے جا کے خادمہ نے معبر علامہ ابن سیرین سے خواب بتایا اور پھر کہا کہ تعبیر بتائیے علامہ ابن سیرین نے خواب سنا اور سن کے کہنے لگے کہ یہ خواب تمہارا نہیں ہے ایسا خواب ہر ایک نہیں دیکھ سکتا ہے حالانکہ خواب بہت ڈراؤنا اور ویسا تھا تکلیف دیتا تھا ایک عابدہ اور زاہدہ خاتون نے ملکہ زبیدہ نے جو خواب دیکھا تھا وہ بہت ہی ڈراؤنا تھا لیکن ابن سیرین نے کہا یہ خواب گھر کوئی نہیں دیکھ سکتا ہے یہ تو بڑے خوش نصیب انسان کا خواب ہے پہلے سچ سچ بتاؤ کہ یہ خواب کس کا ہے پھر تعبیر بتاؤں گا خادمہ نے کہا حضرت یہ خواب جس کا ہے اس نے نام بتانے سے منع کیا ہے علامہ ابن سیرین نے فرمایا پہلے اس سے اجازت لو ورنہ میں خواب کی تعبیر نہیں بتاؤں گا خادمہ ملکہ زبیدہ کے پاس آئی اور پوری بات بتائی کہ ابن سیرین بتا رہے ہیں کہ پہلے خواب دیکھنے والے کا نام بتاؤ پھر میں تعبیر بتاؤں گا ملکہ زبیدہ نے ظاہر مجبور ہو گئی تو پھر کہا کہ بتا دو کہ میں نے دیکھا ہے تو بس پھر انہوں نے علامہ ابن سیرین نے تعبیر دی کہ اللہ تعالیٰ ملکہ کے ہاتھ سے ایسا صدق جاریہ قائم فرمائیں گے جس سے رہتی دنیا تک لوگوں کو فائدہ پہنچے گا خادمہ نے زبیدہ کو جا کر جب خواب کی تعبیر بتائی تو زبیدہ نے فوراً اللہ کا شکر ادا کیا پھر ہوا یوں حالانکہ خواب بہت ہی عجیب تھا تکلیف دہ تھا لیکن تعبیر بہت اچھی پائی پھر چند سالوں کے بعد ہارون رشید نے جب حج پر جانے کا ارادہ کیا تو ملکہ زبیدہ بھی ساتھ گئی یہ وہ زمانہ تھا جب کہ مکہ مکرمہ میں پانی کی بےحد تنگی تھی اور حج پہ آنے والوں کے لیے پانی نہیں ہوتا تھا اور پانی کا حصول کے لیے ان کو کافی مشقت کا سامنا کرنا پڑتا تھا ہارو رشید اور ملکہ زبیدہ جب مکہ مکرمہ پہنچے تو وہاں کے لوگوں نے ملکہ زبیدہ کے نرم دل ہونے کی وجہ سے ہارو رشید کے بجائے ملکہ زبیدہ سے درخواست کی کہ مکہ مکرمہ میں حاجیوں کو پانی کی بہت تکلیف ہے اگر آپ مناسب سمجھے تو پانی کا انتظام کر دیجئے ملکہ زبیدہ بات سمجھ گئی کہ یہ بہت اہم جگہ ہے جہاں دوسرے ملکوں سے لوگ لوگ بھی آتے رہتے ہیں ان کو پانی کی قلت کا سامنا ہے چنانچہ یہ تکلیف دور کرنے کا اس نے فیصلہ کیا اور ہارون رشید سے پہلے اجازت چاہی جو اس کو فوراں مل گئی اس وقت کافر طاقتیں مسلمانوں کے زیر نگی تھیں مسلمان دنیا کے اندر غالب تھے اور ان کا ڈنکا بج رہا تھا اس وقت فن کے بڑے بڑے ماہرین مسلمانوں کے اندر موجود تھے ملکہ زبیدہ نے پوری سلطنت کے اندر یہ اعلان کروا دیا کہ جہاں جہاں کوئی ماہر انجینئر ہیں وہ سب مکہ مکرمہ آ جائیں اعلان ہوتے ہی تمام بڑے بڑے شہروں کے ماہرین جمع ہو گئے اور ماہرین کی ایک بڑی جماعت وہاں حاضر ہو گئی ملکہ زبیدہ نے ان سب کو بلا کر کہا مجھے مکہ مکرمہ کے کونے کونے میں اور گلی گلی میں پانی چاہیے یہ کیسے آئے گا کہاں سے آئے گا یہ تمہارا کام ہے سارے کے سارے انجینئر افسر جوڑ کے بیٹھ گئے پھر سب نے مشورہ کر کے ایک نقشہ تیار کیا اور مکہ مکرمہ کے چاروں جانب نہر زبیدہ کا جال بچھا دیا جہاں کہیں پہاڑی میں کوئی چشمہ جاری تھا یا نالی کی شکل میں پانی بہتا تھا جہاں جہاں سے بھی پہاڑوں کے اوپر سے بھی پانی کے ذرائع لیے اور ان سب کو نہر کے اندر شامل کر لیا گیا تقریباً چودہ میل لمبی یہ نہر اس انداز سے تیار کی گئی کہ جگہ جگہ اس میں ٹینک بنائے گئے اگر اب تو انٹرنیٹ کا زمانہ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں انٹرنیٹ پر کہ آج بھی وہ موجود ہیں ٹینک آ, اور نہر بھی موجود ہے اگر چاہیں تو آج کے زمانے میں بھی اس کو وہ کیا جا سکتا ہے چالو کیا جا سکتا ہے لیکن بہرحال اب چونکہ جدید وہ ہو گیا ہے انتظام تو پھر اب مشکل ہی لگتا ہے اچھا اب یہ ٹینک ایسے ہیں ایسے تھے کہ اگر کوئی شہر کے باہر ہو تو ڈھکن اٹھا کر ان ذخیروں سے پانی حاصل کر سکتا ہے کر سکتا تھا جب نہر زبیدہ تیار ہو گئی تو وہ انجینئر جو اس پورے منصوبے کا ذمہ دار تھا اس نے حساب کتاب کی فائل تیار کر کے بغداد میں حاضری دی اور ملکہ زبیدہ کے محل میں پہنچ گیا ملکہ زبیدہ اس وقت دریائے دجلہ کے کنارے تفریح کر رہی تھی اس نے اطلاع دی کہ مکہ مکرمہ سے نہر زبیدہ کا حساب لے کر انجینئر حاضر ہوا ہے یعنی خادمہ نے اطلاع دی زبیدہ نے اسی وقت انجینئر کو طلب کر لیا انجینئر نے سارے حساب کتاب کی فائل جو بنا کے لایا تھا وہ پیش کی اور کہا ملکہ صاحبہ یہ نہر زبیدہ کے منصوبے کی تکمیل کے حساب و کتاب کی فائل ہے آپ نے جو حکم دیا تھا وہ میں نے پورا کر دیا مکہ مکرمہ کے گلی گلی اور کوچے کوچے میں میں نے پانی کا وافر انتظام کر دیا ہے اب اب مکہ مکرمہ کے رہنے والوں کو اور حج اور عمرے کی سعادت حاصل کرنے والوں کو انشاءاللہ پانی کی کبھی تکلیف نہیں ہوگی یہ حساب کتاب کی فائل آپ کے سامنے ہیں آپ حساب لے لیجئے اور مجھے اجازت دیجئے زبیدہ نے فائل لے لی اس پر دستخط کیے اور اس کو درمیان میں چاک کر کے دریائے دجلہ میں ڈال دیا اور وہ مشہور جملہ کہا جو آج بھی تاریخ میں محفوظ ہے ملکہ زبیدہ نے کہا ہم نے آخرت کے حساب کا آخرت کے حساب کے لیے اس کا حساب چھوڑ دیا اگر ہماری طرف کوئی حساب نکلتا ہے تمہارا تو مجھ سے لے لو اور اگر تمہارا میری طرف ہمارا تمہاری طرف کچھ نکلتا ہے تو میں نے تمہیں معاف کیا یہ نہر جو نہر زبیدہ کہلاتی تھی وہ دریائے دجلہ عراق سے نکال کر موجودہ سعودی عرب کے شہر رفاع کے قریب سے گزرتی ہوئی مکہ مکرمہ میدان عرفات پہنچتی تھی جس کے آثار اب بھی موجود ہیں اب ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے خوابوں کا تذکرہ آ, ت, یعنی معبر ہونے کا حضرت یوسف علیہ السلام نے جو آپ کو تعبیر کا علم عطا فرمایا تھا تو جو آپ سے تعبیر بتاتا تھا آ, خواب بتاتا تھا تو آپ اس کی بالکل درست تعبیر ب, بتاتے تھے اور جلد یا بدیر آپ کو پتہ چل جاتا تھا لوگوں کو پتہ چل جاتا تھا کہ یہ تعبیر درست ہوئی ہے چنانچہ جب آپ کو قید خانے میں ڈالا گیا تو آپ کے ہمراہ دو قیدی بھی جیل میں داخل ہوئے ان قیدیوں نے آپ کی روشن پیشانی اور وجیح چہرے کو دیکھ کر آپ کی روحانی اور علمی شخصیت کا اندازہ لگایا تھا انہوں نے آپ کے سامنے اپنے خوابوں کو پیش کیا ایک قیدی نے خواب میں دیکھا وہ شراب کشید کر رہا ہے جبکہ دوسرے نے خواب میں دیکھا کہ اس کے سر پر روٹیاں ہیں جن کو پرندے کھا رہے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام نے پہلے قیدی کو بتایا کہ وہ بادشاہ وقت کا ساقی بنے گا جبکہ دوسرے قیدی کو بتایا کہ اس کو پھانسی چڑھا دیا جائے گا حضرت یوسف علیہ السلام کی تعبیر منوان تعبیریں منوان پوری ہوئیں حضرت یوسف علیہ السلام نے اس قیدی کو جو بادشاہ وقت کا ساقی بننے جا رہا تھا یہ بھی کہا کہ بادشاہ وقت کو اس حقیقت سے آگاہ کرنا کہ جیل خانے میں ایک بے گناہ قیدی موجود ہے مگر وہ شیطان نے اس شخص کے دماغ سے اس بات کو محف کر دیا حضرت یوسف علیہ السلام کئی برس تک بے گناہ ہونے کے باوجود قید و بند کی صعوبتیں برداشت کرتے رہے یہاں تک کہ بادشاہ نے خود خواب میں دیکھا کہ سات پتلی گائیں ہیں اور سات تندرست گائیں ہیں جو سات پتلی گائیں ہیں وہ تندرست گائےوں کو کھا رہی ہیں اسی طریقے سے سات بالیاں خوش اور سات بالیاں سرسبز ہیں جب بادشاہ نے اپنے مصاحبین کو یہ خواب بتایا تو انہوں نے تو بادشاہ کو ذہنی استراب کو اس خواب کا شاخصانہ قرار دیا لیکن حضرت یوسف علیہ السلام سے جب کے سامنے جب یہ خواب رکھا گیا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے بتایا کہ سات سال خوشحالی ہوگی اور سات سال قحط ہوگا چنانچہ خوشحالی کے دنوں میں جو غلہ بچایا جائے گا وہ قحط کے دنوں میں استعمال ہوگا چنانچہ بادشاہ نے آپ کو اپنے درباریوں میں شامل کیا پہلے گناہ ان کے اوپر جو آیا تھا اس کو وہ کیا کہ نہیں یہ تم گناہگار نہیں ہو اس بات کو تسلیم کیا اور اس کے بعد پھر اپنا وزیر خزانہ مقرر کیا اور آپ نے بہت اچھے طریقے سے risik ta' intizam f'Armaya